अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, एक खबर नून लीग के हवाले से है कि नून लीग ने इंटरव्यूज़ जो उम्मीदवारों के हो रहे हैं पार्लिमानी बोर्ड में, इन इंटरव्यूज़ का शेड्यूल एक मरतबा फिर से रीशेड्यूल कर दिया है। ये भी बताऊंगा कि अब आने वाले दिनों में कौन कौन से इलाकों के उम्मीदवारों के इंटरव्यूज़ होंगे, और इसके अलावा दो तीन खबरें हैं इलेक्शन कमीशन के हवाले से। एक तो इलेक्शन कमीशन ने ज़ाबिते अखलाक उम्मीदवारों के लिए, सियासी जमातों के लिए और पोलिंग एजेंट्स के लिए ज़ाबिते अखलाक जारी किया है। और दूसरी खबर ये भी है कि इलेक्शन कमीशन ने लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से हिदायत जारी की हैं, मरासले लिखे हैं। और क्योंकि लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से सियासी जमातों की जानिब से शिकायत आ रही थीं, उसको बुनियाद बनाकर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सूबाई हुकूमतों को ख़त लिखे हैं। और एक खबर, तीसरी खबर इलेक्शन कमीशन से सियासी जमातों की रजिस्ट्रेशन के हवाले से है कि कितनी जमातें हैं पाकिस्तान में जो इलेक्शन कमीशन में रजिस्टर्ड हैं। एक तो तादाद, और फिर किसके नाम पे वो रजिस्टर हैं, उसके सरबराह कौन कौन से हैं, कौन कौन सी जमातें हैं। मेजर जो जमातें हैं, वैसे तो तवील फहरस्त है, 175 जमातें हैं जिनकी फहरस्त प्रॉपरली इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जारी की है। लेकिन मैं मेजर जो पार्टीज़ हैं, जो चिदा चिदा बड़ी बड़ी जमातें हैं, उनके हवाले से बता दूंगा। पहले इलेक्शन के जो सियासी जमातों की रजिस्ट्रेशन है उसके हवाले से, फिर आता हूँ इलेक्शन कमीशन का जो ज़ाबिते अखलाक है, कोड ऑफ कंडक्ट जो है, उसके हवाले से। इलेक्शन कमीशन ने 175 सियासी जमातों की फहरस्त जारी की है और इसमें बताया गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI बानी चेयरमैन इमरान खान के नाम पर रजिस्टर है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ के नाम पर, यानी बतौर सदर शहबाज शरीफ हैं, उनके नाम पर रजिस्टर है। पीपल्स पार्टी जो है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, वो बिलावल भुट्टो जरदारी के नाम पर रजिस्टर है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन यानी 4P 3P बिलावल भुट्टो के नाम पर रजिस्टर है, चेयरमैन है उसके। और 4P जो है वो आसिफ अली जरदारी उसके सदर हैं, उनके नाम पर रजिस्टर है। जमीयत उलमा इस्लाम मौलाना फजल रहमान के नाम पर अमीर हैं। इसी तरह मुस्लिम लीग फंक्शनल उसके सदर सिबगतुल्लाह शाह राशिदी यानी पीर पागाड़ा के नाम पर रजिस्टर है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर हैं सद रिजवी साहब, उनके नाम पर रजिस्टर हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस, ये आज ही जो दिन गुजर गया, ये नई रजिस्टर हुई है। PTI ने समझे बचा दिया है, ये नया PTI से जन्म हुआ है इसका। और इसके सरबराह हैं परवेज़ खट्टक साहब, चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस। और फिर इसी तरह इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी है, सदर हैं अलीम खान साहब, अब्दुल अलीम खान, इनके नाम पर रजिस्टर है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जो है पाकिस्तान जो है, MKM पाकिस्तान कन्वीनर है खालिद मकबूल सिद्दीकी, इनके नाम पर रजिस्टर है। नेशनल डेमोक्रेटिक मूवमेंट, इसके सदर हैं मोहसिन दावड़ साहब, इनके नाम पर रजिस्टर है। बलोचिस्तान अवामी पार्टी BAP, सदर हैं अब्दुल कयूम बिजंजो, इनके नाम पर रजिस्टर है। अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद हैं सदर, उसके सरबराह हैं, उसके नाम पर रजिस्टर है। जमायत इस्लामी के अमीर हैं सिराजुल हक साहब, उनके नाम पर रजिस्टर है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ चौधरी शुजात हुसैन के नाम पर रजिस्टर है। अवामी नेशनल पार्टी ANP, सदर हैं असफंदयार वली साहब, उनके नाम पर है। बलोचिस्तान नेशनल पार्टी BAP मेंगल, इसके सरबराह हैं अख्तर मेंगल साहब, सदर हैं, उनके नाम पर रजिस्टर है। इसी तरह नेशनल पार्टी सदर हैं डॉक्टर अब्दुल मालिक, और कौमी वतन पार्टी हैं, चेयरमैन हैं आफ्ताब अहमद खान शेरपाव, इनके नाम पर रजिस्टर है। तो 175 जमातें हैं जो इलेक्शन कमीशन में रजिस्टर हैं और आइंदा आम इंतखाबात में वो हिस्सा लेंगी।
ضابط اخلاق پر آتا ہوں۔ الیکشن کمیشن نے آج جو جاری کیا ہے، ویسے ہر الیکشن میں یہ جاری ہوتا ہے اور اس میں کوڈ آف کنڈکٹ میں کچھ پابندیاں عائد کی جاتی ہیں۔ اس میں میجر جو پابندیاں ہیں وہ سیکیورٹی کے حوالے سے ہیں، سلامتی، قومی سلامتی کے حوالے سے ہیں، ریاست پاکستان کے حوالے سے ہیں، پاک افواج کے بارے میں ہیں، میڈیا کے سے متعلق ہیں، مخالف امیدواروں کے حوالے سے ہے۔ تو یہ ساری چیزیں اس میں دی گئی ہیں۔ تو جو چیدہ نکات ہیں اس میں ہے جی کہ الیکشن کمیشن نے عام انتخابات کے لیے سیاسی جماعتوں، امیدواروں اور پولنگ ایجنٹس کے لیے ضابطہ اخلاق جاری کر دیا ہے۔ سیاسی جماعتیں آئین اور قانون میں دیے گئے عوام کے حقوق اور آزادی کو مقدم رکھیں۔ انتخابی امیدوار، پولنگ ایجنٹ پولنگ کے دن انتخابی مواد اور قانون نافذ کرنے والے عملے کے ساتھ تعاون کریں گے۔ پولنگ کے دن انتخابی مواد ظاہر ہے اس کو فالو کرنا ہے۔ سیاسی جماعتیں اور امیدوار ایسی رائے کا اظہار نہ کریں جس میں نظریہ پاکستان یا خود مختاری، سالمیت یا سلامتی کے خلاف ہو۔ سیاسی جماعتیں اور امیدوار عدلیہ کی آزادی یا خود مختاری اور افواج پاکستان کی شہرت کو نقصان پہنچانے کے کسی عمل میں شریک نہیں ہوں گے۔ سیاسی جماعتیں انتخابات کے مؤثر انعقاد اور امن و امان کو برقرار رکھنے کے لیے ضابطۂ اخلاق پر عمل کریں۔ سیاسی جماعتیں اور امیدوار انتخابات میں کسی امیدوار کو دستبردار کرنے کی ترغیب نہیں دیں گے اور رشوت دینے سے بھی گریز کریں گے۔ سیاسی جماعتیں مردوں اور خواتین اور اہل کارکنوں کو انتخابی عمل مساوی مواقع فراہم کریں۔ سیاسی جماعتیں کسی اسمبلی کے عام نشستوں پر امیدواروں کے انتخاب کے وقت خواتین کے کوٹے پر عمل درآمد کریں۔ جو خواتین کی مخصوص نشستوں کا کوٹا ہے اس پر عمل درآمد کے لیے سیاسی جماعتوں کو ہدایت کی گئی ہے۔ سیاسی جماعتیں پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا کے خلاف ہر قسم کے تشدد سے کارکنوں کو روکیں گی۔ پولنگ کے دن کسی بھی قسم کے ہتھیار کے استعمال یا نمائش پر پابندی ہوگی۔ سیاسی جماعتیں، امیدوار ضلعی اور مقامی انتظامیہ کی مشاورت سے جلسوں کا شیڈول طے کریں گے۔ سیاسی جماعتیں، امیدوار ایسی تقاریر سے اجتناب کریں جو علاقائی اور فرقے وارانہ جذبات کو ہوا دیں۔ اچھا جی، الیکشن کمیشن نے جو عام انتخابات 2024 کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ دینے کے احکامات بھی جاری کیے ہیں۔ یہ الگ خبر ہے۔ تیسری، الیکشن کمیشن کی ہدایت پر پنجاب حکومت نے صوبے بھر کے ڈپٹی کمشنرز کو ہدایات جاری کر دی ہیں۔ محکمہ بلدیات پنجاب کی جانب سے صوبے بھر کے ڈپٹی کمشنرز DPOs کو مراسلہ جاری کیا گیا ہے۔ آئین و قانون کے تحت ڈپٹی کمشنرز غیر جانبداری کا مظاہرہ کریں۔ الیکشن کمیشن نے یہ ہدایت کی ہے اور متعلقہ حکومتیں چیف سیکرٹریز، DCs اور DPOs کو لیول پلینگ فیلڈ سے متعلق ہدایات پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے نگران وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری اور چاروں صوبائی چیف سیکرٹریز کو خط بھی لکھا گیا تھا۔ خط میں ایک سیاسی جماعت نے لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے سے متعلق الیکشن کمیشن کے سامنے جو تحفظات کا اظہار کیا تھا اس کا بھی حوالہ دیا گیا ہے۔ نون لیگ کے حوالے سے آخری خبر جو ہے وہ بھی شیئر کر دوں کہ نون لیگ کے 14 اجلاس ہو چکے ہیں پارلیمانی بورڈ کے۔ اب نون لیگ نے اس میں آنے والے دنوں میں اس میں کچھ ترامیم شیڈول میں کی ہیں، شیڈول پھر سے تبدیل کیا ہے۔ خیبر پختونخوا اور اسلام آباد کے نمائندوں کے انٹرویوز 26 دسمبر کو کیے جائیں گے اور لاہور کے امیدواروں کے انٹرویوز 25 دسمبر کو کیے جائیں گے۔ قصور، شیخوپورہ اور ننکانہ کے امیدواروں کے انٹرویوز 23 دسمبر کو کیے جائیں گے، یعنی 23، 25 اور 26 یہ 3 دن شیڈول ری شیڈول کیا گیا ہے۔ پارلیمانی بورڈ کل جو ہے یعنی آج جو دن شروع ہو گیا ہے تقریباً ہونے والا ہے، جس وقت یہ ویلاگ آپ سن رہے ہوں گے دن تاریخ تبدیل ہو چکی ہوگی اور 21 ہو چکی ہوگی، تو 21 دسمبر کو
پارلیمانی بورڈ اقلیتوں کی مخصوص نشستوں پر امیدواروں کے انٹرویوز کرے گا۔ تو میاں نواز شریف کی سربراہی میں پارلیمانی بورڈ کے 14 اجلاس ہو چکے ہوئے ہیں، اور آنے والے دنوں میں ابھی 4-5 اجلاس مزید ہونے ہیں۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔